السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین, ایک مرتبہ پھر اس کا استقبال ہے ریاکشن ٹی وی اردو میں. اس چمن کو کبھی صحرا نہیں ہونے دوں گی, اس چمن کو کبھی صحرا نہیں ہونے دوں گی, اس چمن کو کبھی صحرا نہیں ہونے دوں گی, مر مٹوں گی مگر ایسا نہیں ہونے دوں گی, مر مٹوں گی مگر ایسا نہیں ہونے دوں گی, اس چمن کو کبھی صحرا نہیں ہونے دوں گی. اور یہ شعر بھی سماعت فرمائے کہ جب تلک میری پلکوں پہ دیے روشن ہیں, جب تلک بھی میری پلکوں پہ دیے روشن ہیں, اپنی نگری میں اندھیرا نہیں ہونے دوں گی, اپنی نگری میں اندھیرا نہیں ہونے دوں گی, اس چمن کو کبھی صحرا نہیں ہونے دوں گی. اور یہ شعر بھی ملاحظہ فرمائے کہ میرے دشمن میری آنکھوں کی بصارت لے لی, میرے دشمن میری آنکھوں کی بصارت لے لی, میرے دشمن میری آنکھوں کی بصارت لے لی, دل بنا تجھے اندھا نہیں ہونے دوں گی, دل بنا تجھے اندھا نہیں ہونے دوں گی, اس چمن کو کبھی صحرا نہیں ہونے دوں گی. اور یہ آخری شعر بھی سماعت فرمائے, دفن ہو جائے گی خود رات کی تاریکی میں, دفن ہو جائے گی خود رات کی تاریکی میں, دفن ہو جائے گی خود رات کی تاریکی میں, جو یہ کہتی ہے سویرا نہیں ہونے دوں گی, جو یہ کہتی ہے سویرا نہیں ہونے دوں گی, اس چمن کو کبھی صحرا نہیں ہونے دوں گی, اس چمن کو کبھی صحرا نہیں ہونے دوں گی, مر مٹوں گی مگر ایسا نہیں ہونے دوں گی. ناظرین, اگر اشعار پسند آئے ہیں تو پلیز اس کو لائک اور شیئر کریں. جزاک اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.